अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम सबक इश्तिहारात ज़रूरत नहीं है कि मुकम्मल मश्क करेंगे। कल बेटा आपको इसकी रीडिंग कराई गई थी। इसमें बताया गया था कि मुख्तलिफ़ इश्तिहारात जो लगाए जाते हैं कि उनकी कैसे ज़रूरत नहीं होती। कि जैसे बेटे इसमें बताया गया है कि किराए के लिए मकान खाली होता है, उसका इश्तिहार दे दिया जाता है। अपने बेटे को जायदाद से आ करने का कोई इश्तिहार दे दिया जाता है। इसी तरह हमें जो है कोई कार मोटरसाइकिल वगैरह की ज़रूरत हो जो है वो नहीं होती, उसका इश्तिहार दे दिया जाता है। और जिस तरह रिश्ते की ज़रूरत होती है, ये इश्तिहार हो गए। स्कूल कॉलेज वाले अपने दाखिले के इश्तिहारात देते हैं। तो इस किस्म के जो इश्तिहारात हैं उनके बारे में इस सबक में बताया गया है। आज हम बेटा इस सबक की मुकम्मल मश्क करेंगे। जी बेटा, आप सब बच्चे पेज नंबर 31 खोलें और हम इसका पहला सवाल है, सवालात के मुख्तसर जवाब दें। जी बेटा, पहला सवाल है, मीर साहब के नौकर में क्या खूबी थी? के नौकर में क्या खूबी थी कट करके पेंसिल से आप ऊपर लिखें। मीर साहब का नौकर दूर अंदेश था। बे है, बुजुर्ग ने अपने नौकर को क्या लेने भेजा था? क्या कट करके ऊपर लिखें टैक्सी। आंसर बनेगा बुजुर्ग ने अपने नौकर को टैक्सी लेने भेजा था। जीम सवाल बेटा, जीम है, आका पर किस चीज़ का हमला हुआ? जी बेटे, किस चीज़ कट कर दें? आका पर बुखार का हमला हुआ। किस चीज़ को कट करके ऊपर लिखें बुखार। दाल सवाल है, सबक में मौजूद इश्तिहारात के उन्वानात क्या हैं? यहाँ बेटा आप इसके आगे लिखें कि जवाब पेज नंबर 30 पर। अब मैं आपको इसका जो पेज नंबर 30 पर जवाब है वो दिखाती हूँ। जी बेटा, अब आप पेज नंबर 30 पर आ जाएं। देखें बेटे, इसको आपने ऐसे लिखना है, दाल सवाल का जवाब। आपने लिखना है दाल सवाल का जवाब। जी बेटे, नंबर 1 किराए के लिए खाली नहीं है, सिर्फ हेडिंग्स डालनी है। नंबर 1 दे दें, नंबर 2 दे दें इतलाए आम, नंबर 3 ज़रूरत नहीं है, नंबर 4 अदम ज़रूरत रिश्ता, और नंबर 5 दाखिले जारी ना रखिए। सिर्फ आपने इनकी हेडिंग्स लिखनी है। इसी तरह अब आ जाएं सवाल है पर। इसमें बेटा सवाल है, इतलाए आम में, यहाँ आप छोटा सा एरो का निशान लगाएं और ऊपर लिखें के इश्तहार। इतलाए आम, इसके ऊपर छोटा सा एरो का निशान लगाकर ऊपर लिखें के इश्तहार में करियाना मर्चेंट का नाम क्या था? क्या कट करके ऊपर लिखें मोहम्मद दीन वल्द फता दीन। आपका आंसर बनेगा इतलाए आम के इश्तहार में करियाना मर्चेंट का नाम मोहम्मद दीन वल्द फता दीन था। जवाब सवाल वाओ, अदम ज़रूरत रिश्ता का क्या मतलब है? बेटा इसका जवाब, यहाँ जगह कम है तो आप ऊपर मश्क के साथ लाइन ड्रॉ करके लिख लें। जवाब वाओ, अदम ज़रूरत रिश्ता का क्या कट करके मतलब है, क्वेश्चन मार्क कट करके लिखें कि शादी के लिए रिश्ते की ज़रूरत नहीं। इसी तरह बेटा अब है सवाल जाल। जाल देखें बेटा, इधर है कि पंजाबी नौजवान को रिश्ते की ज़रूरत क्यों ना थी? पंजाबी नौजवान को रिश्ते की ज़रूरत क्यों ना थी कट कर दें। क्यों ना थी कट कर दें। अब आपका आंसर बनेगा इसलिए ना थी क्योंकि वो पहले से शादीशुदा था। पंजाबी नौजवान को रिश्ते की ज़रूरत इसलिए ना थी क्योंकि वो पहले से शादीशुदा था। अब बेटा है सवाल है, किस शहर के कॉलेज दाखिले के लिए इश्तिहार दे रहे थे? किस शहर कट करके ऊपर लिखें कराची। आंसर बनेगा कराची के कॉलेज दाखिले के लिए इश्तिहार दे रहे थे। जी बेटे, सवाल नंबर 2 ये है एराब। आपको इसके नोट्स दिए जा चुके हैं, इसलिए बेटे सवाल नंबर 3 जो है इसके हैं आपके मुहावरात आपने बनाने। मुहावरात को आपने जुमलों में इस्तेमाल करना है। ये सवाल आपको पेज नंबर 33 पर करवाया जाएगा। जी बेटा, अब हम सवाल नंबर 4 जो है वो करते हैं। देखें, गोरकन और गुसाल क्या काम करते हैं? जी बेटे, गोरकन कब्र तैयार करता है और गुसाल मुर्दे को गुसल देता है। आपने लाइन ड्रॉ करके इसका आंसर लिखना है। सवाल नंबर 5 है, दुरुस्त जवाब की निशानदही टिक से करें।
یہ بیٹے آپ نے رائٹ کا نشان لگا کر اس کی نشاندہی کرنی ہے۔ الف ہے ایک بزرگ کس کو فہمائش کر رہے تھے؟ بیٹے کو، پوتے کو، نوکرانی کو، نوکر کو۔ نمبر 4 پہ ٹک لگائیں، نوکر کو۔ بے میر صاحب نے بازار سے کیا منگوایا تھا؟ لیمپ، پنکھا، بلب، کولر۔ بلب۔ نمبر 3 پہ ٹک کریں۔ جیم اتفاق سے چند دن بعد آقا پر کس بیماری کا حملہ ہوا؟ نزلے کا، بخار کا، سر درد کا، کھانسی کا۔ نمبر 2 آپشن پہ ٹک لگائیں، بخار کا۔ جی بیٹے دال۔ نوکر نے کہا ویسے تو حکیم صاحب بہت نمبر 1 قابل ہیں، ماہر ہیں، لائق ہیں، حاذق ہیں۔ نمبر 4 پہ ٹک لگائیں، حاذق ہیں۔ ہے فرما بردار بیٹے کو جائیداد سے کیا کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا؟ نمبر 1 محروم، 2 الگ، 3 آنکھ، 4 فارغ۔ نمبر 3 آنکھ، یہاں ٹک لگائیں۔ سوال نمبر 6 اس سبق سے 5 اسم نکرہ تلاش کر کے لکھیں۔ اسم نکرہ بیٹا عام شخص، چیز یا جگہ کے نام کو کہتے ہیں۔ عام چیزوں کے نام شخص، جگہ یا چیز کے نام کو اسم نکرہ کہتے ہیں۔ انہیں ہم نے بک میں سے ڈھونڈ کے لکھنا ہے۔ دیکھیں بیٹے میں نے لائن ڈرا کر کے لکھے ہیں، نوکر، بلب، لالٹین، ٹیکسی، لڑکا اور بیٹا کالج۔ سوال نمبر 7 اب ہے بیٹا سوال نمبر 7، درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ متضاد کا مطلب ہوتا ہے الٹ لکھیں۔ میزبان، مہمان، لائن ڈرا کریں اور آگے لکھیں میزبان، مہمان، دور اندیش، بے وقوف، بزرگ، جوان، امید، مایوسی۔ سوال نمبر 8، درج ذیل کو جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کی تذکیر و تانیث یعنی مذکر مؤنث واضح ہو جائیں۔ کفن، چمنی، ڈگری، حملہ، لسی۔ بیٹا اس سوال کو میں نے آپ کے لیے بک کی اس سائڈ پر کیا ہے۔ جی بیٹا آپ نے اسی پیج کی یہ جہاں کالم ہے اس کے ساتھ 5 لائنز ڈرا کر لیں اور ان جملوں کو لکھیں۔ کفن، مردے کو کفن پہنا دیا گیا۔ چمنی، لالٹین کی چمنی ٹوٹ گئی۔ ڈگری، علی نے اس سال BA کی ڈگری حاصل کی۔ حملہ، آقا پر بخار کا حملہ ہوا۔ لسی بہت مزے کی ہے۔ جی بیٹا اب ہم سوال نمبر 9 کریں گے۔ درج ذیل واحد کی جمع اور جمع کیے واحد لکھیں۔ وقت، اوقات، احباب، حبیب، اطلاع، اطلاعات، آداب، ادب، اشتہار اور بیٹا اشتہارات۔ یہ دیکھیں میں نے اس کو یہاں واضح طور پہ آپ کے لیے لکھ دیا ہے۔ سوال نمبر 10 ہے، درج ذیل الفاظ کو حروف تہجی کے لحاظ سے ترتیب دیں اور ان کے معنی لغت سے تلاش کر کے لکھیں۔ جی بیٹے دیکھیں یہ فہمائش، دوشیزہ، گھامڑ، حروف تہجی کا مطلب ہوتا ہے الف بے کی ترتیب سے لکھیں۔ پہلا ہے اوباش 1 لکھ لیں اس پہ، دال دوشیزہ 2 لکھ لیں، اس کے بعد نمبر 3 دانست اس پہ 3 لکھیں، نمبر 4 فہمائش اس کے اوپر 4 لکھ لیں، گھامڑ کے اوپر نمبر 5 لکھ لیں۔ اب بیٹا ہم ان کے میننگ ترتیب سے لکھتے ہیں۔ جیسے پہلے تھا کہ فہمائش ڈانٹ ڈپٹ، دوشیزہ کنواری لڑکی، گھامڑ بیٹا بے وقوف، اوباش آوارہ، دانست عقل۔ ان کی نمبرنگ سے آپ کو پتہ چل جائے گا ان کی ترتیب کیا ہے۔ اب ہے بیٹا سوال نمبر 11، کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ جی بیٹے یہ آپ کو دیے گئے ہیں، آپ نے جو ہے فٹ سے اچھی رائٹنگ میں لائنز ڈرا کرنی ہے۔ لالٹین، چمنی، بخار، علاج، درزی، کفن، دوشیزہ کنواری لڑکی، میر صاحب کا نوکر، دور اندیش، بزرگ کا نوکر، گھامڑ۔ جی بیٹا آپ نے ادھر A1 رائٹنگ میں لائنز ڈرا کرنی ہیں۔ جی بیٹا اب ہم پیج نمبر 33 کریں گے۔ یہاں ہے متلازم یا گروہی الفاظ، ایسے الفاظ جن کو زبان پر لاتے ہی ان سے متعلقہ اور بہت سے الفاظ ذہن میں آ جائیں متلازم یا گروہی الفاظ کہلاتے ہیں۔ مثلاً باغ سے متعلق درخت، پودے، کانٹے، شاخیں، پتے، پھول، پھل، گھاس، پرندے وغیرہ۔ اب آپ درج ذیل الفاظ کے متلازم الفاظ لکھیں۔ دیکھیں بیٹے پہلا ہے گھر، گھر میں کیا کیا کچھ ہوتا ہے؟ کمرے، باورچی خانہ، کرسیاں، میز، بستر وغیرہ۔ اسکول میں کیا ہوتے ہیں؟ طلباء، اساتذہ، مالی، کھیل کا میدان، تختہ سیاہ وغیرہ۔ آپ نے A1 رائٹنگ میں کام کرنا ہے۔ بستے میں کیا کیا کچھ ہوتا ہے؟ کتابیں، کاپیاں، قلم، پینسل، پیمانہ وغیرہ۔ مسجد میں کیا کیا کچھ ہوتا ہے؟ ممبر، محراب، امام، مؤذن، قرآن پاک وغیرہ۔
ہسپتال میں کیا ہوتا ہے؟ ڈاکٹر، مریض، ادویات، ایکس رے، نرسیں وغیرہ۔ جی بیٹے، اب میں آپ کو سوال نمبر 3 کے جو وہ محاورات تھا ان کے جملے بنانے تھے، تو وہ ہم پیج نمبر 33 کے اینڈ میں 4 لائنز ڈرا کریں گے اور ان کے جملے، ان محاورات کے جملے بنائیں گے۔ پہلا ہے ہاتھ لٹکاتے آنا۔ میں جملہ بنائیں، لائنز ڈرا کریں۔ میں نے بلب منگوایا تھا، تم ہاتھ لٹکاتے آ گئے ہو۔ نمبر 2، پلے باندھ لینا۔ نوکر نے آقا کی بات پلے باندھ لی۔ نمبر 3، عہدہ برا ہونا۔ سمجھ نہیں آتا ان ضرورت مندوں سے آدمی کیسے عہدہ برا ہو۔ سوال پیدا ہونا۔ نمبر 4 ہے سوال پیدا ہونا۔ اپنے بیٹے کو جائیداد سے آگ کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جی بیٹے، یہاں آج کی ڈیٹ پٹ کریں 28/4۔ ہماری آج کا جو سبق تھا اشتہارات ضرورت نہیں ہے کہ مکمل مشق ہو گئی ہے۔ آپ نے A1 رائٹنگ میں اس کو اپنی بک پہ کرنا ہے۔